ہے عرش بھائی، اب لنگر برتانے کا ٹائم آ گیا، اب یہ دیکھیں یہ ہمارے بھائی جون سے ہے وہ۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو دی ادر ولاگ۔ تو آج کا ولاگ ہم آپ کو دکھائیں گے، ہمارے ادھر دربار شریف ہے، دربار شریف کی ہر چاند کی تاریخ کی طرف سے گیارہویں اس کو ایک ہوتی ہے گیارہویں شریف۔ تو آج ہم آپ کو گیارہویں شریف دکھائیں گے، تو چلے ادھر چلتے ہیں۔ تو ہماری پرانی ٹیم ادھر بیٹھی ہوئی ہے، ہمارے دوست ہریش بھیا۔ کیا حال ہے گائز؟ Here it comes. Almost there. یہ ہمارے بلال بھائی اور یہ ہمارے ہرش بھائی۔ اب لنگر برتانے کا ٹائم آ گیا، اب یہ دیکھیں یہ ہمارے بھائی جون سے ہے وہ لنگر برتائیں گے لوگوں کے بیچ۔ A few moments later. Peace up. Mil gayi. Te kheer mil gayi. Bismillah bismillah. Kya baat hai. Mazedar. Mazedar. Later. To janab sahab ye tha hamara aaj ka vlog. To maza aaya ki nahi aaya ji yaar? Mashallah kitni mazedar kheer bani. Haan bhai bani hai ki nahi mazedar? Music